वेलकम बैक। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी कहते हैं इदारों के खिलाफ इस्तेमाल होने वाली ज़बान खींच ली जाएगी। खबरदार किया, बडियाला के बाहर तमाशा लगाया तो वहाँ के कैदी को ऐसी जगह मुंतकिल किया जाएगा जहाँ वो महफूज रहे। अब बडियाला के बाहर तमाशा लगाया तो बताएंगे कानून पर अमलदारी कैसे होता है। मुज़ाकरात की दावत नहीं दी जाएगी, इंतशार हरगिज़ कबूल नहीं। बिला वजह फौज और उसके सरबराह पर बेजा तनकीद की इजाज़त नहीं दी जाएगी। तनकीद आप एक इदारे पर और उसके सरबराह पे करते हैं या बर्दाश्त नहीं होगी, वो मुंह तोड़ दिया जाएगा, वो जुबान खींच ली जाएगी, इसका अमली मुजाहरा होगा। मुज़ाकरात की दावत नहीं दी जाएगी। कोई भी बदजुबानी करने वाले की जुबान, पार्लियामेंटेरियन हो या कोई दूसरा, वो खींच ली जाएगी। करें आए अब अडियाला के बाहर तमाशा नहीं लगने दिया जाएगा। अगर कोई ऐसी सूरत हाल हुई, वहां के कैदी जो हैं उसे ऐसी जगहों पर मुंतकिल किया जाएगा कि जहां पर वो महफूज रह सके। GISPR ने फिक्रे मुहावरतन इस्तेमाल किया। अगर कल पीके के जलसे में अमली तौर पे इन्होंने साबित किया सारी की सारी इन पर सच है, इसीलिए पेशावर की जलसे में तकरीरें करते हुए कोई टॉमी बना हुआ था, कोई रॉकी, कोई लूसी, अब तक अदारा खामोश रहेगा। मजबूर किया PTI ने कि जवाब दिया जाए। बहुत लंबे अरसे के लिए सब्र तहम्मुल दरगुजर से काम लिया फौज ने भी और फौज के सरबराह ने भी। इसी PTI को कई दफा पार्लियामेंट में बातचीत की दावत दी गई। इस तरह के लोगों को बातचीत की दावत देने पर आज हमें शर्मिंदगी हो रही है, जो इस लायक नहीं। पूरी की पूरी हुकूमत किस लिए इस्तेमाल की जा रही है कि किसी तरह केसेस और इन पर जो सजाएं हुई हैं उनसे किसी तरह जेल तोड़ी जाए, किसी तरह हंगामा बर्पा किया जाए। ये अब नहीं होगा। लातों के भूत बातों से नहीं मानते। जिस तरह का अमल करेंगे उसी तरह कानून की अमलदारी की जाएगी। और एक बात क्लियर है, बेजा तनकीद करके ये बता करके मैं इतना बदनाम करूंगा, नहीं तो मुझे कंधों पे बिठा के इख्तिदार में पहुंचाओ, ये अब अदारे नहीं कर। रावलपिंडी में दफा 144 में 10 दिसंबर तक तौसी कर दी गई। शहर में जलसे, जुलूस, रैलियों और 4 से ज्यादा अफराद के जमा होने पर कार्रवाई का हुक्म दे दिया गया है। अडियाला जेल से मुल्हिका इलाकों में भी सिक्योरिटी के सख्त तरीन इंतजाम किए गए हैं। जेल के अंदर और अतराफ में इजाफी नफरी तैनात करने की मंजूरी दे दी गई। जेल की जानिब आने वाले रास्तों पर पुलिस के 10 नाके लगाने का प्लान मुकम्मल कर लिया गया। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी कहते हैं PTI का सियासी मुस्तकबिल तारीख है। रियासत के खिलाफ हथियार उठाने वालों से मुज़ाकरात नहीं हो सकते। प्रोग्राम बाखबर सवेरा में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने मजीद कहा, सूबाई हुकूमत दहशत गर्दों को खुद भत्ते देती है, इक़दामात करेगी तो ठीक, वरना गवर्नर राज ही इलाज है। PTI जो है वो जेल में बैठकर जिस तरीके से उसका ट्वीट अकाउंट हैंडल किया जा रहा है, जिसका बयान है जो है वो रियासत के खिलाफ है। मैं समझता हूँ कि बिल्कुल इसके खिलाफ सख्त से सख्त एक्शन लिए जाए। PTI हमेशा ये कहती है कि उनके पीछे अगर आप चलेंगे तो सब कुछ ठीक है, अगर आप उनको फॉलो नहीं करेंगे तो हम किसी चीज़ को भी मान लेंगे। तो मैं नहीं समझता कि PTI इस काबिल है कि उसका मुज़ाकरात की। मुझे तो सियासी मुस्तकबिल PTI का तारीख नज़र आता है। इन्होंने पाकिस्तान की रियासत के साथ, आवाम के जज्बात के साथ खेला है, यहाँ की यूथ को एक्सप्लॉइट किया गया है। तो अदालतों की लड़ाई, अदालतों में लड़ेंगे, चीज़ें करेंगे। 8 सूबे बनने जा रहे हैं, 12 सूबे बनने जा रहे हैं, तो पहले तो हमें ये पता चल जाए कि सूबे कितने बनने हैं, तो इसके बाद ही पार्टी के अंदर ही डिस्कशन हो सकती है। अगर आज फौज हमारे सूबे को छोड़ के जाती है, हम एक हफ्ता भी सूबा नहीं संभाल सकते। अगर सूबाई हुकूमत बिहेव करेगी तो मैं समझता हूँ कि गवर्नर राज शायद न लगे। अगर बिहेव नहीं करेगी तो ये ऐसी चीज़ है कि अगर आप एक डॉक्टर के पास जाएँ, एंटीबायोटिक से ठीक ना हो तो फिर आप ऑपरेशन की तरफ ले जाया जाता है कि मर्ज ठीक हो जाए। तो फिर गवर्नर राज ऑपरेशन सूबे के अमन अमान के लिए, लोगों की बेहतरी के लिए, फिर अगर वो लगाना पड़ जाएगा फिर वफाकी हुकूमत संजीदगी से गौर फिर लगाएगी। सेनेटर फैसल बाउडा कहते हैं DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बहुत से PTI रहनुमा सरेंडर कर चुके हैं। PTI वाले -1 माने और बैठ जाएं, वरना अब एक्शन पर डबल रिएक्शन होगा। आईनो कानून में नया लफ्ज आया है, ऐसी की तैसी, अब वो होगा। इनको समझ में आई है, अब एक्शन के ऊपर डबल रिएक्शन होगा। डी चौक से ये गवर्नर हाउस तक आ गए KPK के अंदर, -1 यहाँ पड़ा हुआ है, डिस्क्वालिफिकेशन पड़ी हुई है। इनमें बहुत सारे आज मुखबर है और बहुत सारे वैसे ही सरेंडर कर चुके हैं इस 18 घंटे के अंदर। DGISPR की प्रेस और आज के दिन तक बहुत सारे तो सरेंडर कर चुके हैं। आइन और कानून के तहत एक नया लफ्ज ईजाद हुआ है जो सब मेरा यूज कर रहे हैं, ऐसी की तैसी। अब ये है नया पॉलिटिकल, आईनी और कानूनी लफ्ज। -1 माने और बैठ जाए।
وزیر دفاع ख्वाजा आसिफ कहते हैं पाकिस्तान की सालमियत पर PTI से इत्तेफाक नहीं हो सकता तो फिर किसी चीज़ पर इत्तेफाक नहीं हो सकता। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रोग्राम एतराज़ है में गुफ्तगू। कहा एक जमात मुसलसल फ़ौज पर हमले किए जा रही थी, ये जिस तरह हमले कर रहे थे इसीलिए DG ISPR ने जवाब दिया। बानी PTI ने कभी दहशत गर्दों के हमलों पर मजम्मत नहीं की। बानी PTI को कुछ नज़र नहीं आ रहा, वो सिर्फ इक़्तिदार का सोच रहे हैं। बानी PTI के खिलाफ सबूत हैं, ये पाकिस्तानियों वाली बातें नहीं कर रहा। गर्दी पे और पाकिस्तान की हिफाजत पे, पाकिस्तान की यकजहती पे, पाकिस्तान की इंटेग्रिटी और पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस के ऊपर इत्तेफाक नहीं हो सकता तो फिर PTI पे किसी सूरत भी किसी चीज में भी इत्तेफाक नहीं हो सकता। जब आप फौज को अटैक करे एक सियासी पार्टी, सुबह शाम के वर्कर भी और उसके लीडर्स भी, उसके स्पोक्स पर्सन्स भी, होम एंड अब्रॉड, तो ISPR का जो है वो किसी ना किसी दिन तो पैमाना जो है लबरेज होना था सबर का। PTI ने पिछले 1-1.5 साल में एक दफा भी शहीदों से हमदर्दी का इजहार नहीं किया। KP के अंदर जिस तरह खूनरेजी हो रही है, कोई हद है कि एक लफ्ज भी उसके मुंह से नहीं निकला। इक़्तिदार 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 जो है, पावर पावर पावर, ये क्या कर रहे हैं? द मैन इज नॉट, ही इज गॉन बंकर्स और परहैप्स ही वाज ऑलवेज बंकर्स। इस बंदे की सारी एविडेंस है। मैं नहीं कह रहा कि ये हिंदुस्तान के साथ रला हुआ है, ये किसी और के साथ रला हुआ है, लेकिन जो बातें ये कर रहा है, ये पाकिस्तानियों वाली बातें नहीं कर रहा। KP में गवर्नेंस बेहतर है, इसीलिए आवाम ने तीसरी बार मुंतखब किया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का पेशावर में जलसे से खिताब। कहा जहां 5300 अरब की करप्शन हो वहां गवर्नेंस नहीं होती। पाकिस्तान के गरीब अवाम की रकम है, सवाल ज़रूर करेंगे। वज़ीर आला KP ने कारकुनों को मुखातब करते हुए कहा आपका D चौक का अरमान पूरा करूँगा। 2013 से लेकर 2024 तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट दिया है और पेशावर को हमने हमेशा क्लीन स्वीप किया है। बात की जाती है कि यहाँ पर गवर्नेंस नहीं है। गवर्नेंस वहाँ पर नहीं है जहाँ पर IMF ने चार्जशीट दी है कि इन लोगों ने 5300 अरब रुपए की करप्शन की है। ये जो 5300 अरब रुपए है, ये मेरे पाकिस्तान के आवाम के टैक्स का पैसा है जो एलीट माफिया जो मुल्क पर काबिज किया गया है, इन्होंने चुराया है। हम सवाल पूछेंगे आपसे। इलेक्शन कमीशन ने NA-18 हरीपुर इंतखाबी ज़ाब्ते अखलाक खिलाफ वर्जी केस में फरीकैन को नोटिस जारी कर दिए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी को फिर तलब कर लिया गया। समात 10 दिसंबर को होगी। आइंदा समात पर शहरनाज उमर अयूब की इंतखाबी बेज़ाब्तियों की दरख्वास्त पर भी समात होगी, जिसमें जालसाजी और फॉर्म 47 फराहम ना करने के इल्ज़ाम आयद किया गया है। ज़मनी इंतखाबी नताइज के फौरी रिकाउंट की दरख्वास्त भी दी गई है। मुर्तज़ा जावेद अब्बासी की DMO एबटाबाद के फैसले और हुज़ैफा रहमान की DMO DG खान के हुक्म के खिलाफ अपील पर भी समात होगी। PP 269 मुजफ्फरगढ़ के मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशंस पर रिकाउंटिंग और रीपोलिंग की दरख्वास्त पर भी समात होगी। 26 नवंबर एहतजाज और जलाओ घिराव केस इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने अलीमा खानम की एक दिन की हाजिरी से इस्तिस्ना दरख्वास्त मंजूर कर ली। बाबर मलिक हमें अपडेट करेंगे। बाबर बताइएगा। आज यहाँ रावलपिंडी इंसदादी दहशतगर्दी की खसूसी अदालत में 26 नवंबर गिराव जलाओ का थाना सादकाबाद में दर्ज मुकदमे की समाअत हुई है। समाअत के मौका पर बानी अलीमा खानम की जो वकील है फैसल मलिक जो है मोहम्मद फैसल मलिक पेश हुए। उनकी जानिब से अलीमा खानम की एक रोज की हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की गई, जिस पर प्रोसिक्यूटर जहीर शाह की जानिब से एतराज़ात दायर किए गए कि 16 बार मुल्ज़मा की जानिब से अदालत ने पेशी की खिलाफ वर्जी की, जब से इन पर फर्द जुर्म आयद किया गया और आज भी इनकी हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त नामंजूर की जाए। अदालत की जानिब से इनकी इस्तदा को मुस्तरद किया गया और हाजिरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त जो है वो मंजूर कर ली है एक रोज के लिए। साथ ही साथ उन्होंने अदालत की जानिब से ये भी करार दिया गया कि प्रोसिक्यूशन की जानिब से अलीमा खानम की जमानत मनसूखी की दायर जो दरख्वास्त है, अगर अलीमा खानम 11 दिसंबर जो समाअत मुलतवी की है 11 दिसंबर को पेश नहीं होती तो इस दरख्वास्त पर अलीमा खानम के जमानत मनसूख की जाएगी। लिहाजा आइंदा समाअत पर अलीमा खानम को हर हाल में अदालत में पेश होने का हुक्म जारी किया गया है। बहुत शुक्रिया बाबर मलिक अपडेट करने के लिए। मजीद खबरें इस ब्रेक के बाद साथ रहिएगा। वेलकम बैक।
CTD نے پنجاب نے بھارتی دہشت گرد ایجنسی را کے 12 دہشت گردوں کو گرفتار کر کے دھماکہ خیز بارودی مواد برآمد کر لیا۔ دہشت گرد مختلف شہروں میں حساس مقامات اور عبادت گاہوں کو نشانہ بنا کر خوف و ہراس اور مذہبی منافرت پھیلانا چاہتے تھے۔ کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ پنجاب نے لاہور، فیصل آباد اور بہاولپور میں انٹیلیجنس بیسڈ کارروائیاں کی۔ ترجمان CTD کے مطابق عادل نامی فیس بک ID بھارت سے را آپریٹ کر رہا تھا۔ اس کی تحقیقات کرتے ہوئے را کے 12 دہشت گردوں کو گرفتار کیا گیا۔ دہشت گرد حساس مقامات اور عبادت گاہوں کی ویڈیو بنا کر واٹس ایپ پر را کو بھیجتے تھے۔ لاہور سے گرفتار دہشت گردوں میں سکھدیپ سنگھ، عظمت فیضان، نبیل، ابرار، سرفراز اور عثمان شامل ہیں۔ فیصل آباد سے دانش، جبکہ بہاولپور سے رجب، ثاقب اور عارف کو گرفتار کیا گیا۔ پاکستان کو 1 ارب 20 کروڑ ڈالرز قسط کی منظوری کے لیے IMF ایگزیکٹو بورڈ کا اجلاس آج ہوگا۔ IMF اعلامیے میں اجلاس کی تصدیق کی گئی ہے۔ IMF ویب سائٹ پر جاری بیان کے مطابق ایگزیکٹو بورڈ پاکستان کے قرض پروگرام کا جائزہ لے گا، جس کی منظوری کے بعد پاکستان کے لیے تقریباً 1 ارب 20 کروڑ ڈالرز جاری کیے جائیں گے۔ اس میں تقریباً 1 ارب ڈالرز ایکسٹینڈڈ فنڈ فیسلٹی کے تحت اور مزید 20 کروڑ ڈالرز ریزیلینس اینڈ سسٹینیبلٹی فیسلٹی کے تحت شامل ہوں گے۔ IMF نے پاکستان سے آئندہ مالی سال کے بجٹ سے پہلے ٹیکس نظام کو آسان بنانے کا مطالبہ کر دیا ہے۔ شعیب نظامی ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے۔ شعیب بتائیے گا۔ جی، IMF دستاویز کے مطابق پاکستان کو جو آئندہ بجٹ سے پہلے کچھ اقدامات کرنے ہوں گے، جس میں جو ہے بجٹ کی تیاری کے سلسلے میں جو ٹیکس کا نظام ہے اس کو آسان بنانا ہوگا، اور خصوصی ریجیمز کے اوپر جو ہے وہ نظر ثانی کرنی ہوگی۔ بھاری ودولین ٹیکس اور ایڈوانس ٹیکس کی شرح کو کم کرنا ہوگا۔ FBI کے رول میں جو اضافی اختیارات ہیں ان کو کم کرنے کی سفارش IMF نے کی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے جو اب تک پیش رفت ہوتی ہے اس کی سالانہ رپورٹ جاری کرنے کی بھی تجویز IMF کی طرف سے سامنے آئی ہے، جبکہ انتظامی ڈھانچے میں FBI کے وہ بھی بہتری کا مطالبہ کیا گیا ہے، جبکہ جو FBI کے فیلڈ دفاتر کے اختیارات کو کم کرنے کی سفارش بھی کی گئی ہے۔ FBI کے اندر جو ہے وہ احتساب کے نظام کو بہتر کرنے کی سفارش کی گئی ہے، اور اس کے جو آڈٹ کا نظام ہے اس کو بہتر کرنے کی سفارش بھی کی گئی، جبکہ ساتھ ساتھ پاکستان نے ایک مطالبہ پورا کرتے ہوئے جو ٹیکس پالیسی ہے وہ FBI سے لے کے منسٹری آف فائنانس کو دے دی ہے۔ جی بہت شکریہ شعیب۔ وزیراعظم شہباز شریف کی دعوت پر انڈونیشیا کے صدر 2 دن کے سرکاری دورے پر آج اسلام آباد پہنچیں گے۔ ان کے ساتھ اہم وزراء اور سینئر حکام ہوں گے۔ یہ صدر کا پاکستان کا پہلا دورہ ہوگا۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے صدر وزیر اعظم کے ساتھ وفود کی سطح پر مذاکرات کریں گے۔ وہ صدر آصف علی زرداری سے بھی ملاقات کریں گے۔ آرمی چیف اور چیف آف ڈیفنس فورسز عاصم منیر سے بھی انڈونیشین صدر کی ملاقات ہوگی۔ دونوں ممالک کے درمیان بات چیت میں ایک وسیع ایجنڈے پر گفتگو کی جائے گی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں ٹریفک چالان اور جرمانوں کے خلاف ٹرانسپورٹرز نے ہڑتال کر دی۔ اسکول، کالج اور یونیورسٹیز میں بھی پک اینڈ ڈراپ سروسز معطل ہیں۔ مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے ٹریفک آرڈیننس واپس لینے تک ہڑتال جاری رہے گی۔ لاہور سمیت پنجاب بھر میں ٹریفک چالان اور بھاری جرمانوں کے خلاف ٹرانسپورٹرز کی ہڑتال، شہری پریشان ہو گئے۔ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن نے پنجاب بھر میں پہیہ جام کر دیا۔ اسکول، کالج اور یونیورسٹی پک اینڈ ڈراپ سروس بھی معطل کر دی گئی۔ بس لائن، 10 ویلر، کنٹینر، 22 ویلر، مزدا، یہ تمام گاڑیاں کھڑی ہوں۔ ہر گاڑی والا پریشان ہے۔ تو یہ ظلم ٹرانسپورٹروں پہ ہوا ہے۔ ہر گاڑی والا انشاءاللہ تعالیٰ اس پہ ہڑتال میں شامل ہے۔ فیصل آباد میں جنرل بس اسٹینڈ، نجی ویگن اڈے اور ٹرک اسٹینڈ سنسان ہے۔ لوگوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے۔ کوئی بس نہیں ہے، کوئی بھی چیز اویلیبل نہیں ہے جانے کے لیے۔ ہم لوگ دلیل و خوار ہو رہے ہیں۔ لاہور اور راولپنڈی میں بھی متعدد بس اڈے بند ہیں۔ سڑکوں پر ٹریفک معمول سے کم ہے۔ پریشانی ہے، پنڈی جانا گڈی نہیں، سب پریشانی ہونی نا۔ ملتان، گجرانوالہ، چیچاوطنی، صادق آباد اور کاڑا، میاں چنو اور جھنگ سمیت پنجاب بھر میں بس اڈے ویران پڑے ہیں۔ لاہور جانا تھا، لاہور نہیں جا سکا، نہ بس مل رہی ہے، نہ کوئی وین مل رہی ہے، نہ کچھ۔ ٹرانسپورٹ بند ہے، اس کی وجہ سے بہت تنگی ہے۔ وین والے کہاں سے آئیں گے؟ کوئی ملے گا تو آئے گا، نہ وین والا ہے نہ رکشے والا ہے، کوئی بھی نہیں ہے۔ ٹرانسپورٹ ساری کی ساری بند ہے، ہم انتظار میں ہیں، دیکھیں یہ کب تک کھلتا ہے۔ ٹرانسپورٹرز کا کہنا ہے کہ ٹریفک آرڈیننس واپس لینے تک ہڑتال ختم نہیں ہوگی۔
کراچی گڈز کیریئر ایسوسی ایشن اور گڈز ٹرانسپورٹرز نے اپنے مطالبات کے لیے غیر معینہ مدت تک ملک گیر پہیہ جام ہڑتال کر دی ہے. تفصیلات جانتے ہیں ہمارے نمائندے انور خان سے جو اس وقت ہاکس بے ٹرک سٹینڈ پر گڈز ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کے عہدیدار سے بات کر رہے ہیں. جی بھر کے اندر گڈ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے پہیہ جام ہڑتال کا اعلان کر دیا گیا ہے. پورے ملک سے جو ہے انہوں نے مال بردار گاڑیوں نے کام کرنا بند کر دیا ہے. پنجاب حکومت سے بھی بات چیت ہوئی تھی, تاہم ان کے ایسوسی ایشن کے رہنما کے مطابق وہ امید افزا ثابت نہیں ہو سکی. اس وقت ہمارے ساتھ کراچی گڈ کیریئر ایسوسی ایشن کے جوائنٹ سیکرٹری چودھری خابر موجود ہیں, ان سے گفتگو کریں گے. گاڑیوں پہ ایف آئی آر ہوئی ہیں جو ہمارے ڈرائیوروں کے ساتھ بدتمیزی کی گئی ہے. ہمارے ڈرائیور حضرات تھانوں میں بند ہیں, ان کو فی الفار چھوڑا جائے. موٹر وے پولیس جو ہے بیجا چلان جو ہے وہ بند کرے. کسٹم حکام سے گزارش یہ ہے کہ ایسا روز 19/16 جو ہے اس کو بھی فی الفور واپس لیا جائے. آج شام سے کراچی پورٹ بھی بند ہو جائے گا اور پورٹ قاسم بھی بند ہو جائے گا. یہ ہماری لوکل یونین اتحادیوں سے بات چیت ہو چکی ہے. جب تک ہماری چارٹ آف ڈیمانڈ نہیں پوری ہوتی تب تک ہماری پہیہ جام ہڑتال ہے. جوائنٹ سیکرٹری کیریئر ایسوسی ایشن ہم سے گفتگو کر رہے تھے. اس وقت ملک کے پورے طور کے اندر گڈ ٹرانسپورٹ ایسوسی ایشن کی جانب سے احتجاج اور ہڑتال کا سلسلہ جاری ہے. جی لاہور ہائی کورٹ میں موٹر وہیکل آرڈیننس 2025 کے خلاف درخواست پر سماعت. عدالت نے موٹر وہیکل آرڈیننس پر فوری عمل درآمد روکنے کی استدعا مسترد کر دی. عدالت نے پنجاب حکومت سمیت دیگر سے 2 ہفتوں میں جواب طلب کر لیا. خبر دیں گے کراچی سے. کراچی کی ناگن چورنگی پر کچرا اٹھانے والے ٹرک کی ٹکر سے موٹر سائیکل سوار جاں بحق ہو گیا. ریسکیو حکام کا کہنا ہے ٹرک سن سالڈ ویسٹ کا ہے. اس کا ڈرائیور بھی زخمی ہوا ہے. ریسکیو ٹیم موقع پر پہنچ گئی. جاں بحق شخص کی لاش اسپتال منتقل کر دی گئی. حاضر ہوں گے بریک کے بعد, ساتھ رہیے. سی ای او اے آر وائی گروپ اور چیئرمین اے آر وائی لگونا سلمان اقبال نے اولمپئن گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم سے کیا وعدہ پورا کر دیا. اے آر وائی ڈی ایچ اے گجرانوالہ میں قیمتی پلاٹ قومی ہیرو کے نام. ڈی ایچ اے سٹی کراچی میں ارشد ندیم نے اے آر وائی لگونا کا دورہ کیا. کہتے ہیں کرسٹل لائن لگون دیکھ کر ایسا لگا دبئی میں آ گیا ہوں. مزید بتا رہے ہیں علی حسن. ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے میں دبئی میں آ گیا ہوں. اسٹیٹ آف دی آرٹ پروجیکٹ اے آر وائی لگونا ڈی ایچ اے سٹی کراچی میں ہوئی اولمپئن گولڈ میڈلسٹ ارشد ندیم کی انٹری. گروپ ڈائریکٹرز محبوب عبدالرؤف اور شعیب جان محمد نے مہمان خاص کا استقبال کیا. کرسٹل لائن لگون کے نظارے نے اولمپئن کو اپنا گرویدہ بنا ڈالا. فینس نے بھی ساتھ نہ چھوڑا, خوب تصاویر بنوائیں. اس موقع پر ارشد ندیم کو اے آر وائی لگونا ڈی ایچ اے گجرانوالہ کے قیمتی پلاٹ کا سرٹیفکیٹ پیش کیا گیا. اولمپئن نے کہا کہ سی ای او اے آر وائی گروپ اور چیئرمین اے آر وائی لگونا سلمان اقبال کا شکریہ جو ایک اسپورٹس لور ہیں. اے آر وائی لگونا نے ڈی ایچ اے گجرانوالہ میں مجھے ماشاءاللہ پلاٹ دیا ہے اور انہوں نے اپنا وعدہ پورا کیا. اور ان کے ساتھ ساتھ میں سلمان صاحب کا بھی شکریہ ادا کروں گا جنہوں نے میری حوصلہ افزائی کی. اے آر وائی لگونا ڈی ایچ سٹی کراچی ایک ڈریم پروجیکٹ جو شہر قائد کے باسیوں کے لیے ایک نادر تحفہ ہے. تجربے کار ٹیم اس منصوبے کو کامیاب بنانے کے لیے دنوں رات ثابت قدم دکھائی دیتی ہے. کیمرامین اماد ریاض کے ساتھ علی حسن, اے آر وائی نیوز کراچی. وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پاور سیکٹر میں اصلاحات پر جائزہ اجلاس میں گوادر اور گلگت بلتستان میں بجلی کے منصوبوں کی منظوری دی گئی. اظہر فاروق ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کریں گے, بتائیے گا. جی وزیر اعظم شہباز شریف نے گوادر پورٹ سٹی میں بجلی کی فراہمی میں درپیش مسائل کو ختم کرنے کے لیے جامع منصوبہ پر فوری عمل درآمد کی منظوری دی ہے. اس اجلاس میں گوادر پورٹ سٹی کو بلا تعطل مناسب قیمت اور قابل بھروسہ بجلی کی فراہمی کے منصوبوں پر تمام متعلقہ ادارے ہم آہنگی سے کام کریں. وزیر اعظم نے یہ خصوصی ہدایت بھی کی. وزیر اعظم نے یہ بھی کہا کہ 100 میگا واٹ سولر پروجیکٹ سے گلگت بلتستان میں ماحولیاتی اعتبار سے صاف بجلی کی بلا تعطل اور مستحکم فراہمی کو یقینی بنایا جائے. انہوں نے یہ بھی ہدایت کی کہ گلگت بلتستان میں 100 میگا واٹ کے سولر پروجیکٹ پر فوری عمل درآمد بھی شروع کیا جائے. گلگت بلتستان کے عوام کی فلاح و بہبود اور معاشی ترقی وفاقی حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. وزیر اعظم نے بجلی کے مسائل کو حل کرنے کے لیے احسن اقبال کی سربراہی میں بننے والی کمیٹی اور وزارت طباعی کی سفارشات اور اقدامات کو قابل تحسین قرار دیا. بہت شکریہ اظہر فاروق. چین میں ہاتھ کے اشاروں سے کنٹرول کرنے والے ڈرونز تیار کر لیے گئے جنہیں فلائنگ ننجا آرمی کا نام دیا گیا ہے. جدید ٹیکنالوجی سے لیس فائبر مٹیریل اور ہائی سپیڈ موٹرز کی بدولت یہ ڈرون نہایت ہموار, تیز اور حیرت انگیز فارمیشنز ترتیب دے سکتے ہیں. بلیڈ نما ڈھانچے والے یہ ڈرونز ایک ساتھ اڑان بھرنے اور سمت بدلنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اب تک کے لیے اتنا. دیکھتے رہیں آر وائی نیوز.